ٹیوشن پڑھاتا تھا ایک مولوی بچارا 45 سال کا 50 سال کا پڑھاتا تھا قرآن کس کو 18-20 سال کی لڑکی کو, اور دھیرے دھیرے وہ لڑکی خوبصورت تھی مولوی کے دل میں آ گئی. اچھا ہوا صحیح سے سیٹنگ ہی نہیں بنائی جاتی. 45-50 سال کا مولوی 18 سال کی لڑکی پر فدا ہو گیا. اب وہ ڈائریکٹ کیسے کہتے کہ مولانا بیٹی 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 کہہ کے پڑھاتا تھا, کیسے کہتے کہ ہمیں تم سے پیار ہے. اس نے وظیفہ کرا, سفلی عمل کرا, اور کھانے پینے کی کسی چیز پر پھونکتا رہا 11 دن تک, پھو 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 سفلی عمل, اور گیا اور کہنے لگا بیٹی تم بہت خوبصورت ہو, تم پر کسی کی نظر نہ لگے, اس لیے میں یہ چیز پڑھ کے لایا ہوں, اس کو تم کھا لینا. اور وہ تھا جو کھا لے تو وہ دیوانی ہو جائے. سفلی عمل, گندا عمل, جادو ٹونا. اس لڑکی نے کہا ٹھیک ہے مولانا صاحب ہم بعد میں کھا لیں گے. اس نے کہا بیٹی کھا ضرور لینا. کہا ٹھیک ہے. اس نے اٹھا کر رکھ دیا ایک تاک نے, بھول گئی نہیں کھا پائی, سو گئی رات میں, ہوا چلی وہ نیچے گر گئی کھانے کی چیز. صبح اٹھی اس لڑکی نے جھاڑو دی, وہ کھانے کی چیز بھی کوڑے کے ساتھ باہر چلی گئی, اور باہر چلی گئی تو اس کو کھا گئی ایک کتیا. بجائے لڑکی کے وہ کھا گئی کتیا. اب بجائے لڑکی کے وہ کتیا مولانا صاحب پہ عاشق ہو گئی. جہاں مولانا صاحب وہاں کتیا, جہاں مولانا صاحب وہاں کتیا, جہاں مولانا صاحب کتیا. مولانا صاحب نماز پڑھنے جا رہے, کتیا بھی مسجد کی طرف جا رہی. مولانا کہتے کون سی مصیبت میں پھنس گئے.